अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम साइको राजपूत। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हमारा टॉपिक है फॉरेक्स में नुकसान अवाम कैसे कर जाती है और इनसे कैसे बचा जा सकता है। ठीक है, तो जो है मेन जो डायरेक्ट मैं टॉपिक पे आता हूँ। फॉरेक्स में पब्लिक जो है वो लॉस क्यों करती है, कैसे करती है, उसके मुतल्लिक़ मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, और वो कमियां सब ने अपनी जो है वो दूर करनी है। ठीक है, पहले नंबर पे है ओवर ट्रेडिंग, यानी कि अगर आप लॉस कर रहे हैं तो आपने ओवर ट्रेडिंग करके अपने लॉस को कवर करने का मत सोचना, क्योंकि ऐसे आपका लॉस और ज़्यादा होगा जिससे आपका अकाउंट वॉश हो जाता है। ठीक है, सबसे मेन वजह ये भी होती है कि जब इंसान या कोई भी आदमी लॉस कर रहा होता है तो तब वो क्या करता है, ओवर ट्रेडिंग स्टार्ट कर देता है उसको कवर करने के लिए। तो वो कवर तो होता नहीं है, ठीक है, एक दिन के अंदर ही, तो जिस वजह से वो ओवर ट्रेडिंग करके अपना लॉस कर जाता है। और दूसरे नंबर पे है जी बगैर इल्म के काम करना, यानी कि अगर आप फॉरेक्स में भी हों या किसी भी फील्ड में काम करते हैं, अगर आपको उस काम के मतलब आपको इल्म नहीं है, आपने उसको सीखा नहीं है, तो आप क्या करते हैं, अपना नुकसान करते हैं, यानी कि अपने पाँव पे कुल्हाड़ी खुद मारते हैं। क्यों मारते हैं? फॉर एग्ज़ाम्पल ज़्यादा दूर नहीं में जाता, जब हम बचपन में होते हैं तो हम क्या करते हैं, पहले स्कूल में भेजा जाता है। ठीक है, हम पढ़ते हैं ऐसे ही तकरीबन 10 साल 12 साल स्टडी करते हैं। स्टडी करने के बाद जो मेहनत करते हैं वो आगे कामयाब हो जाते हैं, अच्छी जॉब पे लग जाते हैं। वो क्यों लग जाते हैं? क्योंकि उन्होंने स्ट्रगल की होती है, क्योंकि उनके पास नॉलेज आ जाता है, इसलिए वो फिर जिस फील्ड का वो नॉलेज हासिल करते हैं, इल्म हासिल करते हैं, वो उस फील्ड में सक्सेसफुल हो जाते हैं। तो ये तो अल्हम्दुलिल्लाह फॉरेक्स दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है, तो ज़ाहिर सी बात है, तो इसको भी तो कुछ सीखना पड़ेगा, तो फिर ही आप इसमें कामयाब होंगे ना। अगर आप बगैर इल्म के इसमें इन हो जाते हैं, दाखिल हो जाते हैं, जैसे लोग कह देते हैं कि भाई इसमें तो काम ही क्या है, यही है बाय करना सेल करना, मार्केट ऊपर जा रही है तो बाय कर दो, नीचे आ रही है तो सेल कर दो, जिस वजह से जो है टेम्परेरी तौर पे प्रॉफिट तो मिलता है लेकिन अकाउंट वॉश हो जाता है। और इस बात पे एक और बात मुझे याद आ गई, तो वो ये है कि फॉरेक्स में प्रॉफिट कमाना मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है, लेकिन जो प्रॉफिट आपने कमाया है उसको सेफ रखना और उसको कवर करना, अकाउंट को वॉश होने से बचाना, यही सबसे बड़ा फ़न है। ठीक है, तो वो क्या वो ऐसे क्यों कर जाते हैं? ये कहने का मतलब क्या है मेरा, कि आप सोचते होंगे कि प्रॉफिट कमाना तो आसान है, फिर अकाउंट कैसे वॉश कर देते हैं? वो ऐसे कि प्रॉफिट अर्न करते करते क्या करते हैं, ओवर ट्रेडिंग स्टार्ट कर देते हैं कि ठीक है यहाँ से भी मुझे अर्निंग आ रही है तो ठीक मैं यहाँ से अर्निंग कर लेता हूँ, वहाँ पे लगाते हैं। और जो आपने ट्रेडिंग लगाई होती प्रॉफिट में, वो अचानक कोई न्यूज़ आ जाती है फंडामेंटल की वजह से, कुछ एनालाइज आपने नहीं किया होता या आपकी मनी मैनेजमेंट नहीं होती, ठीक है, इस वजह से वो अकाउंट एकदम से क्या नाम है माइनस में आ जाते हैं। जो आपने ओवर ट्रेडिंग लगाई होती है वो भी, जो आपने प्रॉफिट अर्न किया था वो भी, तो इससे फिर जब प्रेशर पड़ता है तो अकाउंट वॉश हो जाता है। ठीक है, मनी मैनेजमेंट तीसरे नंबर पर है। मनी मैनेजमेंट मैं इसे कहूँगा कि ये आपकी सबसे मेन जो है, ये आपकी रीढ़ की हड्डी की मानिद मैं इसको तस्वर करूँगा मनी मैनेजमेंट को। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपके अकाउंट में $100 हैं तो आपने लॉट जो साइज़ है ना, उसकी लॉट साइज़ को 0.01 से ज़्यादा नहीं करना है। आपको जितनी भी कंफर्म हो कि ये सेल जाएगी या बाय जाएगी। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने क्या नाम है कंफर्म है आपको बाय जाएगी, खुदा ना ख्वास्ता वो आपके अगेंस्ट हो जाती है, तो लॉट साइज़ आपने लगाई होती है ओवर, ठीक है, कि वो आपके अकाउंट से ओवर होती है, कि वो क्या करेगी 5 मिनट तक आपके अकाउंट को बर्दाश्त करेगा प्रेशर उसका, उसके बाद वो अकाउंट वॉश हो जाता है।
اگر آپ نے کیا کہتے ہیں $100 ڈپازٹ کیا ہوا ہے تو اس میں صرف یہی میں ریکویسٹ کروں گا، ریکمینڈ کروں گا کہ 0.01 کی ہی لوٹ لگائیں، ٹھیک ہے۔ اور جو بھی ٹریڈنگ لگاتے ہیں پہلے آپ اس کو اینالائز کریں، ٹھیک ہے، اینالائز کریں، اس کو کیا نام ہے فنڈامنٹل کو ریڈ کریں۔ فنڈامنٹل کیا چیز ہے، ان چیزوں پہ میں الگ ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں گا، تھوڑا سا میں بتانا چاہوں گا، ٹھیک ہے۔ وہ یہ کیا چیز ہے، وہ یہ ہے کہ جو نیوز ہوتی ہے، کیونکہ یہ مارکیٹ چلتی ہے نیوز پہ، ٹھیک ہے، ہر کنٹری کی نیوز پہ یہ اثر انداز ہوتی ہے، اس وجہ سے، ٹھیک ہے۔ جو لاٹ سائز کو زیادہ رکھتے ہیں اس وجہ سے لوس کر جاتے ہیں، جن کو اینالائز کرنا نہیں آتا اس وجہ سے لوس کر جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں یہ صرف ان کے لیے ہیں جو بگنر ہے، یعنی کہ جو نیو ہے، اس مارکیٹ میں آ رہے ہیں، جسٹ یہ سن کے کہ اللہ بھلا کرے آپ کا، کہ یہ تو بس آسان سا کام ہے، بائی کر لیا، سیل کر لیا، نہ کسی چیز کا ان کو علم ہوتا ہے، نہ ان کا منی مینجمنٹ ہوتا ہے، نہ ان کو لاٹ سائز کا پتہ ہوتا ہے، نہ ان کو فنڈامنٹل ریڈ کرنے کا پتہ ہوتا ہے، اس کی نیوز کو کیسے ریڈ کرنا ہے اور کب نیوز آتی ہے تو کیا ریئیکٹ ہوتا ہے۔ جب اس میں ایک چیز اور میں ایڈ کر دوں، آپ کو بتا دوں کہ جب بھی نیوز آئے، اگر آپ کی ٹریڈ پروفٹ میں ہے یا لاس میں ہے تو آپ اسے کلوز کر دیں جب بھی کوئی امپورٹنٹ نیوز ہو۔ اس کی ریزن وہ یہ ہے کہ جو آپ کی نیوز آتی ہے نا، نیوز پہ جو ٹریڈنگ لگائی ہوتی ہے نا تو مارکیٹ میں ہلچل بہت آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا ایس ایل لگا ہوتا ہے تو پھر وہ جو ایس ایل آپ نے لگایا ہوتا ہے وہاں پر ہٹ کرنے کے بعد مارکیٹ نیچے بھی چلی جاتی ہے اور اکثر اوپر اگین پریشر جو ہوتا ہے اس کو اوپر لے جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے فنڈامنٹل کی جو ہے کہ جب بھی کوئی نیوز آئے تو تب آپ نے کوئی ٹریڈ نہیں لگانی۔ نمبر 7 پہ اس میں کیا نام ہے، اگر آپ ڈپریشن کا شکار ہیں، کوئی بھی آپ کے مینٹلی طور پہ آپ ڈسٹرب ہیں تو آپ تب بھی ٹریڈ مت کریں، ٹھیک ہے۔ ڈپریشن کی وجہ سے بھی آپ لوس کر جاتے ہیں۔ اور ڈر، اگر آپ کو کسی قسم کا ڈر ہے تو آپ پھر تو اس مارکیٹ میں آئے ہی نہ، ٹھیک ہے۔ If you believe in yourself, anything is possible، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو یقین ہے خود پر تو آپ کے لیے ہر چیز آسان ہے۔ اگر آپ کے اندر ڈر خوف ہے تو آپ کے لیے کچھ بھی پھر ایک کیا نام ہے جو چھوٹا سا کنکر ہے نا وہ بھی آپ کے لیے پتھر کی مانند، کیا پہاڑ کی مانند ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو پہاڑ کی طرح سمجھنے لگتے ہو، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو چینلز کو سبسکرائب، لائک، بیل آئیکن پہ کلک، اور نیوز کو جو ہے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے۔ اس سے جو میری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو کسی قسم کا بھی سوال، کویسچن، انفارمیشن لینی ہو تو میرا واٹس ایپ نمبر ایڈ کیا ہوتا ہے ڈسکرپشن میں، ٹھیک ہے۔ آپ وہاں سے میرا واٹس ایپ نمبر لے سکتے ہیں تو مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جتنا مجھ سے ہوگا میں آپ کو انفارم کروں گا، اور جتنا میرے پاس علم ہے انشاءاللہ میں آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گا، تاکہ جتنی بھی ویڈیوز میری آئے، اور جو ہے میں اسی کے ریلیٹڈ بناتا ہوں۔ تو یہ کرونا وائرس کی وجہ سے میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے لوگوں نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت سے کاروبار بند تھے، جس وجہ سے بہت سے لوگوں نے آن لائن کام پہ بہت ہی زیادہ رجوع کیا، اور اس میں کیا نام سب سے زیادہ بینیفٹ ہوا ہے ان کا اسکیمرز کا، وہ یہ کہ جنہوں کو فوریکس کا نام بھی نہیں، ایف بھی نہیں معلوم ہوتا تھا، انہوں نے بول دیا جی ہاں جی ہمیں فوریکس آتی ہے، تو پبلک نے کیا کیا ہے کہ انویسٹمنٹ کر دی ان کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ میں تو یہی بولتا ہوں، اگر آپ کے کسی کے ساتھ آپ انویسٹمنٹ مت کریں۔ اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ اس کے بارے میں علم حاصل کریں، پھر آپ اس پہ ڈیمو اکاؤنٹ بنائیں، ٹھیک ہے۔ پھر آپ پریکٹس کریں اس پہ، جب آپ کو خود پہ بلیو ہو جائے کہ ہاں میں اب کر سکتا ہوں، تب آپ اس پہ ڈپازٹ کریں، پھر ٹریڈ لگائیں، ٹھیک ہے۔
تو انشاءاللہ جتنی بھی ویڈیوز ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، آپ کو بتاتا رہوں گا کیا کیسے بنتا ہے، ٹھیک ہے، اکاؤنٹ بنانے کا بھی میں بتاؤں گا، ہر چیز آپ کو انشاءاللہ میں بتانے کی کوشش کروں گا آسان سے لفظوں میں۔ اور اب مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ، اللہ نے کے بعد اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو سبسکرائب، لائک، کمنٹ، شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔